فبأي آلاء ربكما تكذبان. عورتیں نوکری کرتی ہیں بالکل، اگر ان کی نوکری ایسی جگہ ہے جہاں مردوں سے واسطہ نہ پڑے جائز ہے، یا پھر ہسپتالوں میں مرد مجبوری ہیں، عورتیں نہ ہوں تو کون نرسنگ کرے گا؟ 8 مرلے زمین اپنے لیے خریدی ہے، بیچ کر مکان خریدے اس وقت زکات دینی ہوگی، جو زمین بیچ کر بالکل اس کی زکات دینی ہوگی جو خریدی ہے، اگر گھر بنانے کے لیے اس پہ زکات نہیں ہے. جو حفظ کلاس میں پڑھتا ہے بار بار وضو، بچوں کے لیے بار بار وضو ضروری نہیں ہے، ویسے یہ بیماری ہے، اللہ معاف کرے. میں نے اپنے رہائشی گھر کے علاوہ 2 گھر کرائے پر دیے ہیں، اب جو کرائے میں آمدنی آئے گی اس پہ زکات ہوگی، مکانوں پہ نہیں. گھٹی جو بچے کو دی جاتی ہے اس کی آدھا بچے پہ ہوتی ہے، بالکل نہیں. وہ تو ویسے ایک اچھی بات ہے کہ تحنیق جو ہے کوئی اللہ والا کرے، ورنہ عادات اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دیکھیں نا، ایک اصول یاد رکھیں کہ سارا معاملہ میرے اللہ کے ہاتھ. اب دیکھیں، موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں پلے، اور سامری جو تھا نا، یاد رکھیں، جس نے وہ بشرا بنایا تھا، یہ سامری ولد الزنا بھی تھا، ماں اس کو چھوڑ گئی تھی، یہ غار میں پڑا تھا، لیکن اللہ کی مرضی تھی، امتحان تھا کہ جبریل علیہ السلام آ کے اس کو غذا دیتے تھے، رضا، حتیٰ کہ یہ بڑا ہو گیا. تو جس کو جبریل نے بنایا پالا وہ بنا ملوم، اور جو فرعون کے گھر میں آیا وہ اللہ کا نبی بنا اور کریم اللہ بنا. تو یہ گھٹیوں سے کچھ ہوتا تو جبریل کی گھٹی نہ لگ جاتی اس کو، وہ ٹھیک ہو جاتا. بس ایک اچھی بات ہے کہ تحنیق سنت ہے، حضور پاک نے خود کی، حسن حسین کی تحنیق.